अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली हैदर है और आप देख रहे हैं प्रोग्राम एक पाकिस्तान। नाज़रीन, आज फैसला सुनाए जाने से पहले बानी तहरीक इंसाफ सहाफ़ियों के सवालों से जिच क्यों हुए? क्या बानी तहरीक इंसाफ से सवाल पूछने के लिए PTV के सहाफ़ियों को खुसूसी तौर पर भेजा गया था? फैसला आने से पहले क्या होता रहा? फैसला सुनने के बाद बानी तहरीक इंसाफ ने क्या रद्द-ए-अमल दिया? ये मौज़ूआत हमारे आज के प्रोग्राम का हिस्सा है, लेकिन पहले बात करेंगे बानी तहरीक इंसाफ को सज़ा के बाद मुल्की सियासत का मुस्तकबिल क्या होगा। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस बानी तहरीक इंसाफ को 14 साल कैद, इनकी अहलिया बुशरा बीबी को 7 साल कैद की सजा सुनाई गई है। अलकादर यूनिवर्सिटी को सरकारी तहवील में लेने का हुक्म भी जारी कर दिया है। लेकिन सवाल यह है कि चंद अहम मुलाकातों के बाद जो पेशरफ्त होती नजर आ रही थी, रोज़ाना जंग के मुताबिक जिस पेशरफ्त से बानी तहरीक इंसाफ खुश नजर आते थे, उस पेशरफ्त का मुस्तकबिल क्या होगा? बानी तहरीक इंसाफ ने जिस मुलाकात को अच्छी बात करार दिया था, इस तरह की मुलाकात, मुज़ाकरात और मुतालबात का क्या बनेगा? बानी तहरीक इंसाफ को सजा से इस तासुर की भी नफी हुई है जो हुकूमत और तहरीक इंसाफ में बातचीत से पैदा हुआ था। फैसला सुनाने में जो बार बार ताखीर हो रही थी, इससे भी यही लग रहा था कि यह ताखीर किसी तदबीर का नतीजा है। इब्तदाई तौर पर केस का फैसला 23 दिसंबर 2024 को सुनाया जाना था, लेकिन इसे 6 जनवरी तक मुलतवी किया गया। फिर 6 जनवरी को भी फैसला न सुनाया जा सका और दोबारा मुअख्खर हुआ। फिर कहा गया कि फैसला 13 जनवरी को सुनाया जाएगा। 13 जनवरी को कहा गया कि बानी तहरीक इंसाफ बुशरा बीबी और इनके वकला पेश ही नहीं हुए, इसलिए इस रोज भी फैसला ना सुनाया जा सका। फिर गुज़िश्ता रोज खबर आई कि चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर और वज़ीर आला KP अली अमीन गंडापुर की आर्मी चीफ से मुलाकात हुई है। बानी तहरीक इंसाफ ने भी इस मुलाकात को खुशाइन करार दिया। कहा गया कि इस मुलाकात में सिक्योरिटी सूरत हाल पर बात की गई थी, लेकिन इस मुलाकात को ये मतलब भी पहनाए गए कि शायद बातचीत के वो दरवाजे भी खुलने लगे हैं जो अरसा दराज से बंद होकर दिए गए थे। तहम आज बानी तहरीक इंसाफ को सजा के बाद क्या PTI और हुकूमत के मुज़ाकरात अब भी जारी रहेंगे? क्या आर्मी चीफ से मुलाकात वाली खुशखबरी बरकरार रहेगी? उम्मीदें बरकरार रहेंगी या फिर सियासी मफाहमत के रास्ते एक बार फिर बंद हो जाएंगे और सब खत्म हो गया है? सबसे पहले तो नाज़रीन हम बात करेंगे कि आज अदालत में क्या हुआ, क्या कुछ होता रहा। हमारे साथ फारूक शहबाज बड़ाइश साहब हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, एंकर पर्सन हैं एक न्यूज़ के, जो कि आज अदालत में मौजूद थे जिस वक्त इमरान खान साहब को कुछ सहाफ़ियों ने भी सताया। कुछ ऐसे सवालात भी इमरान खान से किए गए जिनसे वो जिच भी हो रहे थे। फारूक शहबाज बड़ाइश साहब, सज़ा तो सुना दी गई, लेकिन कहा यह जा रहा है कि अदालत के कमरे का माहौल बड़ा मुनफरिद था। कुछ आज की रुदात सुनाइएगा। जी अली हैदर साहब, बहुत शुक्रिया आपका। बिल्कुल जिस तरह पूरा पाकिस्तान ये फैसला सुनना चाह रहा था और बड़ी ताखीर के साथ ये फैसला आ रहा था, हमने भी अदालत का रुख किया था आज। और बिल्कुल जब आज अदालत में जब सहाफ़ी पहुंच गए थे तो आपको मैं बताता चलूं कि कमरा अदालत में जहां पे ये फैसला सुनाया गया, जहां पर ये समातें होती हैं, वहां पर लकड़ी की रुकावटें बनाई गई हैं इस तरह से कि आप यूँ समझिए कि आप जज साहब से काफी दूर खड़े होते हैं और उसमें भी 2 से 3 पार्ट उसके बनाए गए हैं। एक तरफ पर्दा करके फैमिली साइड पे होती है राइट साइड पे, और लेफ्ट साइड पे 2 से 3 पार्ट्स में सबसे दूर सहाफियों को रखा जाता है। और फिर कभी कोई विजिटर आ जाए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कोई रहनुमा आ जाए तो उनको रखा जाता है। तो हुआ ये कि जब जज साहब के आने से पहले, कमरा अदालत में आने से पहले, अचानक एक आप यूं समझिए कि खिड़की से एक हाथ आता है सामने। और वो खान साहब का होता है और खान साहब कहते हैं कि जनाब आज तो बहुत ज्यादा रश लगा हुआ है और लगता है बहुत दूर से लोग आए हैं। तो इस पे वो सहाफियों से खुद इंटरेक्ट करते हैं आके, और साथ में फिर ये भी कहते हैं कि क्या सारे सहाफी आए हैं या कोई सिलेक्टिव सहाफी आए हैं यहाँ पे। और उसके बाद गुफ्तगू का सिलसिला शुरू हो जाता है जो कि वो जिसका आगाज वो खुद करते हैं। जब हमने भी उनसे पूछा कि भाई आपके हाल कैसे हैं, उन्होंने कहा जी बिल्कुल ठीक हूँ। और उन्होंने आज जो ये आप कह सकते हैं कि शर्ट ट्राउजर जिसे हम वॉक के लिए या रनिंग के लिए या जिम के लिए इस्तेमाल करते हैं, वो पहन रखा था। हस्बे मामूल उन्होंने जोगर्स पहने हुए थे और जो उनकी बॉडी लैंग्वेज
लैंग्वेज थी, वो जिस तरह से उन्होंने शेव की हुई थी, यानी वो फुल तैयारी के साथ आए थे और आते ही उन्होंने कहा कि मुझे सजा हो जाएगी। जब लोगों ने पूछा अच्छा आपको क्या पता है, उन्होंने कहा पूरे पाकिस्तान को पता है। और लोगों ने कहा आपको कितनी सजा हो सकती है, 10 साल 14 साल। उन्होंने कहा नंबर से क्या फर्क पड़ता है, सजा तो होनी है, सजा तो सजा है। और जो भी मेरे साथ खड़ा होता है उसको सजा दे दी जाती है। जो जज जो है सही फैसले देता है उसके साथ उसको कहीं पीछे भेज दिया जाता है। बारहा उन्होंने जिक्र किया, लेकिन इस सारी गुफ्तगू के दौरान एक दो मरतबा सहाफियों ने कुछ सवालात किए, जिससे वो खास तौर पे पहला मौका जो मुझे याद है कि किसी सहाफी ने कहा कि आप फलस्तीन की जो इसराइल और फलस्तीन का मामला है तो इसराइल की मजम्मत क्यों नहीं करते। तो वो बात कर रहे थे तो इस बात पे वो तिलमिला उठे। उन्होंने कहा पहले जो मसले सामने हैं उस पे तो मैं बात कर लूं। अच्छा, इसके बाद वो बात कर रहे थे कि फिर एक सहाफी ने कहा कि आप तो ठेकेदार कहते थे प्रॉपर्टी टाइकून को, फिर उन्हीं से ले लिया। फिर एक ने कहा कि आप तो ऐसे है जैसे चोरी का पैसे से आपने मस्जिद बना ली हो। अच्छा, तो इस पे वो अच्छा, ये क्या जो कहा जा रहा है कि किसी खास एक ही इदारे के सहाफी है वही वहां पहुंचे हुए थे, इसमें कितनी सदाकत है वड़ा साहब? पीटीवी के सहाफी थे सारे के सारे जो पहुंचे हुए थे वहां? यहाँ पर जो मामूल के सहाफी होते हैं, रिपोर्टर्स होते हैं, वो तो थे ही थे। लेकिन ये बात दुरुस्त है कि यहाँ पर मामूल से ज्यादा सहाफी थे। जाहिर बात है लोगों की दिलचस्पी का मामला था। नहीं, वो वहां सब पर पीटीवी से अगर आए थे आपने सर? पहले अपने वो सब जी पीटीवी से बिल्कुल आए थे? पीटीवी के लोग भी मौजूद तो थे। ये तो वहां कभी भी पर नहीं पहुंचे, मतलब पीटीवी के सहाफी तो हमने कभी नहीं देखा कि वो ऐसे ऐसे प्रोसीडिंग्स में जाके रिपोर्ट कर रहे हो या वो खुद कवर कर रहे हो। अब अली साहब वो सहाफी या पीटीवी वाले सही बता सकते हैं। हम तो इस लालच में कि आज खान साहब को जो इतना बड़ा तारीख का अहम दौर है उसमें हम शामिल हों और वो हमने देखे। ये बात दुरुस्त है कि अच्छा, वहां पर पीटीवी से वाबस्ता लोग थे। हाँ, और एक टाइम पे बानी जो हैं वो काफी जिच हो गए, खास तौर पे 2-3 जब सीनियर सहाफियों ने उनसे सवाल किए और उनको बारहा जब मलिक रियाज साहब की तरफ इशारा वो कर रहे थे तो इससे एक लम्हे में वो जिच हो गए थे। फिर जज साहब आए और ये अदालत में फैसला सुनाए जाने से पहले का माहौल है। और मुझे इसमें एक दौरान आवाज आई जो कि मैं अगर पहचानूं तो मुझे लगता है कि बुशरा बीबी की आवाज थी, जो इमरान खान साहब को मुखातिब कर रही थी कि रहने दो, आप बात इतना ना करो। क्योंकि खान साहब एक हद से ज्यादा जज्बाती हो गए थे, जैसे उन्हें पता था कि उनके साथ क्या होने वाला है। उसके बाद जब जज साहब ने फैसला सुनाना शुरू किया तो हम बहुत दूर खड़े हुए थे, तो हमने आवाज दी कि हमें करीब दें, हमें आवाज नहीं आ रही फैसले की। तो फिर हमें करीब बुला लिया गया। खान साहब की बॉडी लैंग्वेज जो थी जो फिक्रमंद थे, लेकिन मुझे जो मैंने अपना एनालिसिस करता हूं तो फिक्रमंद वो शायद अपनी बेगम के लिए थे, जो कि उन्होंने गुफ्तगू में भी कहा कि घरेलू खातून है, इसको आप बार बार मुझे ब्लैकमेल करने के लिए आप इसमें ला रहे हैं। और खास तौर पे जब सजा सुनाई गई तो एकदम उन्होंने थोड़ा सा वो मुस्कुराए, लेकिन जैसे परेशान हो गए। खास तौर पे बुशरा बीबी का जब नाम आया और जब सजा का ये सुनाई गई तो ये एक ऐसा लम्हा था कि जब टांग पे टांग रखे हुए खान साहब ने एक लम्हे के लिए थोड़ा मुस्कुरा के थोड़े से एक्टिव हुए। और बुशरा बीबी भी जो उन्हें पहले चॉकलेट वो लाई हुई थी अपने साथ, उन्होंने भी उनको चॉकलेट पेश की। का क्या किस्सा है? ये भी बड़ा खबरों में बना के वो चॉकलेट खा रही थी, उन्होंने खान साहब को पेश की। जी, वो ये बताया जाता है कि पहले भी पेशियों में वो आती हैं जब तो वो चॉकलेट एक खास किस्म की वो खाती हैं। अच्छा। और जब मैंने देखा था तो वो एक आधी चॉकलेट उन्होंने खा ली और आधी उन्होंने खान साहब को ऑफर की, जिसपे खान साहब ने नो किया। शायद वो आमतौर पे खाते हों, वो देती हों, लेकिन आज शायद वो मौका नहीं था। इससे भी दिलचस्प बात यह कि जब फैसला सुना लिया गया तो हम खान साहब के बिल्कुल करीब चले गए और वो खुद चाहते थे कि हम बात करें। वो अपनी सीट से खड़े होकर हमारे पास आ गए। तो अब यहाँ पर उन्होंने एक तकरीर शुरू कर दी और उन्होंने कहा कि इस मुल्क पे एक डिक्टेटर का राज है, ये है वो है। तो सहाफियों ने 2-3 मरतबा हमारे समेत लोगों ने पूछा कि वो कौन है, आप उनका नाम लें। तो खान साहब इस पे जिद होके बोले कि क्या आप सबको नहीं पता कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। अच्छा। लेकिन उन्होंने नाम फिर भी नहीं लिया। इसके बाद हमारा जो अगला सवाल था जिसके ऊपर हमारा इसरार था वो ये था, अच्छा, ये जाहिर बात है कि इतना ये सवाल भी बार बार वही सहाफी कर रहे थे जो फलस्तीन की बात पहले पूछ रहे थे उनसे। अब मुझे ये एग्जैक्टली याद नहीं कि फलस्तीन वाला सवाल किसने किया था, ठीक है। लेकिन ये एक हमारे दोस्त हैं, उन्होंने बिल्कुल इससे पहले जो शायद मस्जिद वाली बात की थी कि आपने चोरी के चंदे से मस्जिद बना लें तो इस तरह माफी नहीं हो जाती। और एक खास मौके पे जब उन्होंने कहा अमर बिल मारूफ 121 मरतबा कुरान पाक में आया खान साहब ने,
تو ہمارے ایک سینئر صحافی رضوان رضی صاحب نے کہا کہ نہیں انل منکر کا بھی ذکر ہے وہ بھی ساتھ میں پڑھ لیا کریں. تو اس پہ وہ تھوڑا سا ہوئے, انہوں نے کہا کہ بلکہ ایک جگہ پہ انہوں نے کہا کہ لا الہ الا اللہ آپ کہتے ہیں, محمد رسول اللہ نہیں کہتے. تو خان صاحب نے کہا آپ یار چھوڑو کس طرح کی باتیں کر رہے ہو, اور یہ بات کہہ کہ وہ سائیڈ پہ ہو گئے. اچھا یہ جب آخری ایک بات کہوں وڑائے صاحب, ماشاءاللہ آپ بھی بہت سینئر صحافی ہیں, اتنا عرصہ ہو گیا آپ کو صحافت کرتے ہوئے, اور جن اشخاص کا ذکر آپ کر رہے ہیں میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں, وہ سینئر صحافیوں میں سے ہیں. یہ کس قسم کے سوالات تھے سر؟ مطلب یہ تو صاف نظر آ رہا ہے کہ زج کرنے کے لیے سوالات کیے جا رہے ہیں, اس کا تعلق نہ اس دیکھیں آپ اور ہمیں پتہ ہے کہ جب ہم کسی خاص جگہ پہ رپورٹ کرنے گئے ہیں تو اس جگہ پہ بالکل خبر کے مطابق ہمیں سوال کرنے ہیں, وہ جو پروسیڈنگ ہو رہی ہے. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں, مجھے یاد ہے کہ جب میاں نواز شریف صاحب بھی آتے تھے تو لوگ ان کو تنگ کرنے کے لیے, زج کرنے کے لیے صحافی خاص طور پہ سوال کرتے تھے. مجھے یاد ہے مشکل الرحمان صاحب کی جب پہلی پیشی تھی تو ایک خاص چینل کے رپورٹر نے انہیں کہا تھا کہ آپ نے انڈیا سے کتنے پیسے لیے ہیں. تو ہم بھی اس طرح کے سوالات پہ ہو جاتے تھے کہ یار یہ سوال شاید آپ کر کے زج کر دیتے ہیں. لیکن خان صاحب چونکہ بڑے ایک لے میں آئے ہوئے تھے, شاید بہت جذباتی تھے, اور آج انہیں پتا تھا کہ آج کیا ہونے جا رہا ہے, اور خاص طور پہ اپنی بیوی کی سزا سن کے وہ جو ہے اپنے جذبات پر اس طرح سے کنٹرول نہیں رکھ پائے, اور ایک لمحے کے لیے تو جیل کے عملے کو آگے آنا پڑا ہمارے درمیان اور خان صاحب کے درمیان. اور آخری بات یہ کہ مذاکرات کا سوال میں بارہا کرتا رہا, خان صاحب نے میرا سوال سنا بھی, ایک مرتبہ انہوں نے شاید رسپونڈ کرنا چاہا لیکن انہوں نے اگنور کیا. میں نے انہیں کہا کہ اس سزا کے بعد بھی کیا آپ مذاکرات جاری رکھیں گے, آپ کے چیئرمین جو ہیں وہ آرمی چیف سے مل رہے ہیں, کیا مذاکرات جاری رہیں گے. تو اس پر انہوں نے میرے سمیت ایک دو اور لوگوں نے یہ سوال کیا لیکن انہوں نے اس کا جواب نہیں دیا, اور پھر اس طرح سے یہ سماعت ختم ہوگی. ٹھیک ہے فاروق شہباز بڑائے صاحب, تھینک یو سو مچ, آپ کا بہت بہت شکریہ. بڑی اہم یہ جو ہے تفصیلات تھیں جو آپ ہم تک پہنچا رہے تھے, خیر و عافیت سے آپ کا سفر گزرے. دوستوں ہمیں جوائن کر چکے ہیں عابد زبیری صاحب, آپ ماہر قانون ہیں, اور حافظ احسان ایڈوکیٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, دونوں کا انتہائی مشکور ہوں. زبیری صاحب, اب عمران خان صاحب کے پاس کیا آپشنز ہیں, کیا ریمیڈیز ہیں, کیا ابھی بھی کوئی گنجائش ہے کہ وہ اس میں سے کچھ اپنے ریلیف حاصل کر سکے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں آپشن تو آدمی کے پاس ایک ہی ہوتا ہے, سزا کے بعد کہ اس کی اپیل کی جائے. تو نیچرلی انڈر دی نیب لا اپیل کریں گے اسلام آباد ہائی کورٹ میں, اور میرے خیال اگر یہ اسلام آباد کا جوریزڈکشن کا کیس ہے, کیونکہ اڈیالہ بھی چل رہا تھا, اگر اسلام آباد کے اس پہ ہے تو پھر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس کی اپیل ہوگی, اور پھر وہ جا کے پوائنٹ آؤٹ کریں گے کیا اس ججمنٹ پہ خرابیاں ہیں جس کی بیسس پہ ان کو اس کی سزا جو ہے وہ معطل کی جائے یا سیٹ اسائڈ کی جائے. تو سر زبیری صاحب, اس ججمنٹ میں خامیاں ہیں اگر بطور وکیل آپ دیکھیں تو کیا کہیں کوئی ریلیف مل سکتا ہے خان صاحب کو؟ دیکھیے میں تو سمجھتا ہوں یہ ججمنٹ, میں تو شروع سے کہہ رہا ہوں, اور حافظ احسان صاحب کی ہمارا آپس میں طرح سے اختلاف اسی پہ رہتا ہے. یہ تو کہتے ہیں, یہ ہمیشہ کہتے رہے اوپن اور شٹ کیس تھا, ان کو جو خبر ہوتی ہے ہمارے پاس نہیں ہوتی کہ سزا ہوگی, لیکن لگ ایسی رہا تھا کہ وہ خبر کی بنیاد پہ کہہ رہے تھے یا قانونی رائے تھی ان کی؟ اچھا نہیں ان کی قانونی رائے ہوتی ہے ان کی, لیکن بڑی بھاری رائے ہوتی ہے, بڑا مشکل سے اس کا جواب دینا پڑتا ہے. اچھا بھائی ہمارے بہت عزیز ہیں ہمیں. اچھا جی سر, اس میں دیکھیے میرا ایک مدعا ہے کہ دیکھیے میں تو سمجھتا ہوں یہ بالکل جو آج سزا ہوئی ہے بالکل غلط سزا ہوئی ہے, کیونکہ دیکھیے یہ ایک سیٹلمنٹ ہوا تھا. یہ جو اماؤنٹ تھا اس میں نواز شریف کے بیٹے سے انہوں نے پراپرٹی خریدی تھی, ریاض ملک صاحب نے 50 ملین پاؤنڈ کی, اور اس پہ فریزنگ آرڈر ہو گیا. لیکن بعد میں این سی اے نے ان کی پروسیکیوٹ نہیں کیا ریاض ملک صاحب کو, وہ پروسیکیوشن نہیں کی ریاض ملک صاحب کی, اور ایک سول سیٹلمنٹ کیا آؤٹ, اور اس پہ کہا کہ یہ جو ہم سیٹلمنٹ کر رہے ہیں یہ کوئی فائنڈنگ آف گلٹ نہیں ہے. تو یعنی یہ جو پیسہ تھا اس پہ کوئی گلٹی یا تو پروسیڈز آف کرائم, دیکھیں این سی اے کیا کرتا ہے کہ منی لانڈرنگ کا پیسہ ہو یا لیگل پیسہ لا کے انگلینڈ میں لائے, اس پہ وہ ان کے پاس جوریسڈکشن ہے, اس کو فریز کر دیتے ہیں, پھر جس کا پیسہ ہوتا ہے جس حکومت جہاں سے لوٹا ہوتا ہے اس کو واپس کرتے ہیں. ٹھیک ہے, یہاں اس طرح سے کچھ ہوا. اور پھر انہوں نے ایک بات اس کے ساتھ انہوں نے کہی کہ جی جو ہم نے یہ سیٹلمنٹ کیا اس کو ڈسکلوز نہ کریں. وہ تھی کانفیڈینشیلٹی, وہ جو لا کے جو بات اتنا ہو رہا ہے, دو ان کے وزراء نے بھی آ کے ایویڈنس دی, پرویز خٹک صاحب نے اور زبیدہ جلال نے, کہ جی یہ کانفیڈینشیلٹی جو ہمارا سیٹلمنٹ ہوا اس کو کانفیڈینشیل رکھا جائے. پیسہ وہاں سے آیا, وہ ایک سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں جمع گیا, وہ عمران خان کی جیب میں نہیں گیا. اچھا یہ جو ٹرسٹ وغیرہ کی ساری بات ہو رہی ہے, یہ ٹرسٹ پہلے سیٹ اپ ہو گیا تھا, تو اس کو اس سے
जोड़ा जो गया है ना, मुझे तो नहीं समझ हाँ, वैसे आया ये कि बड़ा अहम नुक्ता है, इसको जो अल-कादर ट्रस्ट से जोड़ा गया है, क्योंकि अल-कादर ट्रस्ट को भी देखिए जी जी अच्छा, दूसरी बात देखिए, सबसे इंपॉर्टेंट अगर मिसयूज, पहली बात है 2022 में अमेंडमेंट हो गई इसमें नैब के कवानीन में, और जो कैबिनेट की मीटिंग्स की या कैबिनेट के जो उसके ऊपर वो उसके ज़िम्मे से निकाल दिया गया कि कैबिनेट में अगर कोई मीटिंग उस पर प्रोसिक्यूशन ही नहीं हो सकती। वो आप देख लीजिए 2022 की जो अमेंडमेंट है सेक्शन 4(2) और 2 की, तो उसमें पता नहीं, ये तो केस उसमें ही खत्म हो जाना चाहिए था कि अगर कैबिनेट होगा कि जी कैबिनेट में दिखाया लेकिन ये फैसला, अगर ये कहा जाए कि ये फैसला चूंकि इस अमेंडमेंट के पैसे पहले हुआ, तो फिर बतौर वकील मैं यही फैसला नहीं इसलिए नहीं, देखिए जो ये सारी ये अमेंडमेंट की जो बात है ये लागू की गई 1999 से। अच्छा, रिट्रोस्पेक्टिव ये सारी अमेंडमेंट, और ये अमेंडमेंट जो 2022 की थी पीडीएम के हुकूमत में आई, इमरान खान साहब की हुकूमत तो अप्रैल में खत्म हो चुकी। साहब मैं जरा इसका जवाब हाफिज एहसान साहब से भी ले लूं सर, क्योंकि वो बड़ी देर से खामोश है। आई एम श्योर वो शायद रिवर्ट करेंगे या फिर एडिशन करेंगे आपके दलाइल में। लेकिन मुझे खत्म तो करने दें। अच्छा, प्लीज। उसमें मैं जो कहना चाह रहा हूँ कि अल-कादिर ट्रस्ट के अंदर जो उसने अल-कादिर ट्रस्ट को उन्होंने पहले वो अगर ट्रस्ट बाद में बना या हुआ लेकिन उसके नाम पे आ गया, इसमें कोई लीगल वो पेचीदगियां नहीं होती कि एक चीज बनती हो करके उसको बाद में उसको रजिस्टर भी किया जा सकता है। लेकिन जो प्रॉपर्टी दी गई या कंस्ट्रक्शन के पैसे आए वो सब अल-कादिर ट्रस्ट के उसमें आए, और वो जो फरद शहजादी के नाम एक दिया जा रहा है कि उनको पैसा, उसको किस तरह से जोड़ा गया कि वो फ्रंट थी, कोई एविडेंस आई? ये बड़ा अहम मुद्दा उठाया आपने, और ये सवाल मैं भी पूछना चाह रहा था। और हाफिज साहब जरा पहले तो ये बताएं सर, इसमें और कौन कौन रगड़ा जा सकता है, एक, और दूसरा ये बड़ी अहम नुक्ता जो कि उठा रहे हैं जुबैरी साहब कि इसको फिर ट्रस्ट से कैसे जोड़ दिया गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली माशाल्लाह जुबैरी साहब बड़े ज़बरदस्त कॉर्पोरेट के लॉयर है और कॉन्स्टिट्यूशन के बड़े ज़बरदस्त एक्सपर्ट है, तो हमारा भी कुछ एक्सपीरियंस इन दोनों जगहों के अंदर है, बट साथ हमने क्रिमिनल एरियाज के अंदर भी काम किया हुआ है जी। नंबर 1 इसके अंदर ये है कि जुबैरी साहब ने ये कहा कि जी ये मनी लॉन्ड्रिंग का पैसा नहीं था। अच्छा, तो ये है कि जो अकाउंट फ्रीजिंग ऑर्डर्स अली किए गए थे 2018 के अंदर, वो क्राइम ऑफ प्रोसीड्स एक्ट जो है, प्रोसीड ऑफ क्राइम एक्ट 2002 जो है बरतानिया का, उसके नीचे अकाउंट फ्रीजिंग ऑर्डर्स किए गए। उसके 2 प्रोसेस थे। एक ये था कि अगर आप इन्वेस्टिगेशन स्टेज के अंदर आप समझते हैं कि आपके पास डिफेंस नहीं है, तो आप उस अमाउंट को फोरफीट करवाएं और उस कंट्री के अंदर वापस चली जाएगी जहां मनी लॉन्ड्रिंग आएगी, और जाएगी उस स्टेट अकाउंट के अंदर जो उस मुल्क का है। ठीक है। और अगर आप उस इन्वेस्टिगेशन को जो है कंटेस्ट करते हैं, तो फिर आपका केस जो है वो अदालत के अंदर जाएगा, और अदालत के अंदर जाके अमाउंट भी फोरफीट की जाएगी, और उसके बाद यह है कि आपको सजा भी दी जाएगी, आपको जेल के पीछे जाना पड़ेगा। ठीक है। तो लिहाजा ये सारी जो चीजें थी जो 2018 के अंदर आई, वो सारा प्रोसेस जो था वो नेशनल क्राइम एजेंसी ने अडॉप्ट किया, और उस अडॉप्ट करने के बाद जो था अकाउंट फ्रीज किए गए, अमाउंट जो है वो डिक्लेयर की गई मनी लॉन्ड्रिंग की है, और पाकिस्तान की रियासत के साथ वादा किया गया कि हम आपको अमाउंट देंगे, और वो उनकी 6 नवंबर 2019 की प्रेस रिलीज के अंदर रिफ्लेक्टेड है। दूसरा उस चीज के अंदर यह है कि जो कैबिनेट के फैसले है, बिल्कुल जो सेक्शन 4A जो 2 है, उसको अमेंड किया गया था 2023 के अंदर नैब लॉ के अंदर, कि कैबिनेट के फैसले चाहे फेडरल है, प्रोविंस है, एक्निक है, CNIC है, स्टैट्यूटरी बॉडीज के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स हैं, उनको किसी सूरत जो है वो आप नैब की कॉम्पोजिशन या नैब की एप्लीकेशन में नहीं ला सकते। लेकिन सिर्फ एक सूरत वहां पे प्रोवाइडेड की गई है कि अगर उस फैसले से उनमें से किसी एक ने या सब ने उससे एडवांटेज हासिल किया है, इलीगल ग्रेटिफिकेशन की है, और उनका केस करप्ट प्रैक्टिसेस के अंदर आता है, तो सेक्शन 4 की जो इम्यूनिटी है वो अवेलेबल नहीं है। तो लिहाजा ब्लैंकेट किस्म की इम्यूनिटी कैबिनेट के अंदर अवेलेबल नहीं है, सिर्फ उन अशखास को अवेलेबल है को हिस्सा तो थे उस प्रोसेस का, लेकिन उन्हें उसके अंदर से जो है वो कोई एडवांटेज नहीं आया। तीसरी सिचुएशन उसके अंदर ये है कि जो पाकिस्तान का सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट था, ये सिविल लायबिलिटी के अगेंस्ट मलिक रियाज ने खुलवाया था, और ये नाम मलिक रियाज का अकाउंट नहीं था, ये रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के नाम पे अकाउंट था, जिसके अंदर मलेर डेवलपमेंट अथॉरिटी का 4 रुपया जो है। सर इसमें मजीद हमारे पास हाफिज साहब वक्त होता, लेकिन आपने बड़े अच्छे से एक्सप्लेन किया कि ये क्रिमिनल प्रोसीड में कैसे फॉल करता है। एग्जैक्टली सर, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जनाब हाफिज एहसान साहब कि आपने हमारे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला, और बहुत शुक्रिया जनाब आबिद जुबैरी साहब सर आपका भी कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। दोस्तों यहाँ पर एक वक्फा लेंगे, और रऊफ हसन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा वो हमारे साथ मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे कि अब तहरीक इंसाफ का लाहे अमल क्या है, क्या मुज़ाकरात उसी जोश के साथ चलेंगे जो सजा से पहले चल रहे थे। इस मुख्तसर वक्फे के बाद
بریک کے بعد حاضر ہیں. ہمیں جوائن کیا ہے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما جناب رؤف حسن صاحب نے. رؤف صاحب بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. رؤف صاحب سوال یہ ہے کہ اب مذاکرات کا کیا ہوگا؟ آج سزا تو ہو گئی, کیا اب مذاکرات اسی جوش و جذبے کے ساتھ اسی نیت کے ساتھ آگے بڑھیں گے یا پھر مذاکرات پہ اثر انداز ہوگا آج کا فیصلہ؟ تھینک یو علی. اٹس گڈ ٹو بی آن یور پروگرام. خان صاحب نے کچھ دن پہلے میرے بھائی خود ایک سٹیٹمنٹ دی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ یہ سزا مجھے پتہ ہے ہو جائے گی, لیکن اس سزا کے ہونے کا کوئی اثر جو ہے مذاکرات کے اوپر نہیں پڑنا چاہیے, مذاکرات جاری رہنے چاہیے. سو ان کی انسٹرکشنز کے مطابق مذاکرات جاری رہیں گے, لیکن اس کی سیریسنس جو ہے گورنمنٹ سائڈ کی سیریسنس جو ہے وہ بھانپنے کے لیے ہم نے کل اپنے فارمل طریقے سے جو ہماری ڈیمانڈز ہیں وہ دی ہیں, اور انہوں نے پرومس کیا ہے کہ ایک ہفتے کے اندر وہ اس کا جواب دیں گے, اور اس جواب کے اوپر منحصر ہے علی حیدر صاحب کہ کیا مذاکرات کو آگے بڑھانے کا کوئی فائدہ ہے یا نہیں ہے. ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ اس جواب میں سیریسنس ہو. ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ یہ جو ہم نے یہ جوڈیشل کمیشنز کا جو مطالبہ کیا ہے وہ پورا کیا جائے. ہم باقی تمام معاملات میں بھی ان کی سیریسنس دیکھنا چاہتے ہیں, اور اگر وہ نہیں نظر آئے گی تو پھر ہمیں ڈیفینیٹلی بیٹھ کے ریویو کرنا پڑے گا کہ کوئی فائدہ ہے ان مذاکرات کو آگے بڑھانے کا یا نہیں. رائٹ. رؤف حسن صاحب, جو آج گفتگو کی ہے صحافیوں سے بانی چیئرمین نے, وہ بڑی سخت لہجے میں تھی. یعنی وہ ایک ایسا لہجہ تھا کہ جس میں ڈائریکٹ تنقید کی گئی طاقتور حلقوں پہ, اور ہم یہ سب جانتے ہیں کہ ان مذاکرات کی منظوری بھی کہیں نہ کہیں, یا یوں کہہ لیں کہ ان مذاکرات میں بہت بڑی سہولت کاری جو حکومت کو حاصل ہے وہ طاقتور حلقوں کی ہے. تو کل کی ٹون میں اور آج کے مزاج میں, آج کے تیور میں فرق تو تھا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو ایک سختی ہے لہجے کی, یہ اثر انداز ہوگی ان مذاکرات پر؟ دیکھیے علی, ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ہم سب انسان ہیں. اگر کینگرو کورٹ سے فیصلے کروائے جائیں گے, اور وہ اس طریقے سے فیصلے کروائے جائیں گے جس طریقے سے کروائے گئے ہیں پاسٹ میں, اور اب یہ فیصلہ جو ہے اسی سلسلے کی ایک اور کڑی ہے, تو لازمی بات ہے کہ تکلیف تو انسان کو ہوگی اور وہ جذبات تو اپنے اظہار کرے گا نا. تو یہ بھی آپ ڈینائی کرنا چاہتے ہیں خان صاحب کو کہ وہ کھل کے بات کریں؟ ہمیشہ سے ان کا بات کرنے کا, گفتگو کرنے کا انداز یہی ہے, وہ کھل کے بات کرتے ہیں. وہ انہوں نے کوئی چوری نہیں کی جس کو انہوں نے چھپانا, انہوں نے کوئی ڈاکہ نہیں ڈالا جس کو وہ چھپانا چاہیں گے. تو لازمی بات ہے ان کے اندر جو جذبات ہیں, جو ان کی فیلنگز ہیں, ان کا اظہار تو وہ کریں گے. ہم تو اسی طرح سے اپنے لیڈر کو ہمیشہ سے جانتے ہیں. ٹھیک. رؤف صاحب, یہ شاید سوال جو میں اگلا کرنے جا رہا ہوں, یہ سننے میں بہت سیدھا سوال لگے, بٹ اس کی ضرورت اس لیے ہے تاکہ بات آن ریکارڈ رہے, کل کو آنے والی نسلیں یہ جان سکیں کہ اصل میں ہوا کیا تھا. یہ فیصلے, جیسے کہ آپ نے کینگرو کورٹس کا لفظ استعمال کیا, تو اس کا مطلب ہے کینگرو کورٹ میں فیصلے جو ہے وہ دباؤ کے تحت ہوتے ہیں, انڈر کوہیژن ہوتے ہیں. اگر ایسا ہو رہا ہے سر, تو پھر کون ہے وہ طاقت, وہ کون ہے جو یہ سب کروا رہا ہے, اور وہ کیا مقصد حاصل کرنا چاہتا ہے؟ دیکھیے, یہ کینگرو کورٹ کا لفظ آج صرف پہلی دفعہ استعمال نہیں ہوا, اور اس کینگرو کورٹ کے پچھلے 4 فیصلے جو تھے نا, وہ بھی آپ کو پتا ہے کہ ان کا ایک, جب ہائی کورٹ میں وہ گئے تھے تو اس کے بعد کیا ہوا تھا, وہ یا ڈسپوز آف ہو گئے تھے یا اس کے اوپر خان صاحب کو امیڈیٹلی بیل ہو گئی تھی. یہ فیصلہ بھی جو ہے اس کا انجام بھی وہی ہے, اور الٹیمیٹ انجام جو ہے وہ ردی کی ٹوکری ہے. باقی کون یہ فیصلے کروا رہا ہے, دیکھیے ہم اسپیکولیٹو ریل میں نہیں جانا چاہوں گا, لیکن یہ دیکھنا یہ ہوتا ہے کہ کون اس وقت برسر اقتدار ہے, کن کے پاس اناد حکومت ہے, کون یہ فیصلے کر رہے ہیں. تو ہمارے حساب سے تو یہ جو پرائم منسٹر صاحب جو اپنے آپ کو کہتے ہیں, جو مجھے پتا ہے کہ ان کے پاس کوئی پاور نہیں ہے, یہ مستعار پاور لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, مینڈیٹ چوری کر کے بیٹھے ہوئے ہیں, لیکن الٹیمیٹلی الزام تو نہیں پر آئے گا نا. اگر ہمارے ایک سینیٹر صاحب کو انہوں نے پروٹیکشن آرڈر ہوا ہے, ایشو ہوا ہے, اور وہ پنجاب کی جیل میں ہے, لاہور کی کوٹ لکھپت جیل میں ہے, اور وہاں اسلام آباد کی پولیس گئی ہے ان کو لینے کے لیے, اور انہوں نے کہا جی کہ چلے جاؤ, ہم نہیں ہینڈ اوور کریں گے, تو اس کی رسپانسبلٹی تو حکومت پنجاب کے اوپر آتی ہے, بیکاز جو کوٹ لکھپت کی جیل ہے وہ ان کی جورسڈکشن میں ہے. تو ہمیں ایک اسپیکولیٹو ریل میں نہیں جانا چاہیے. ہم ڈیفینیٹلی جو لوگ اس وقت مسند اقتدار کے اوپر بیٹھے ہوئے ان کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں, اور یہ انہی کی وجہ سے سب کچھ ہو رہا ہے جو ہوا ہے. اچھا سر, تو اگر یہ وہی سب کچھ کر رہے ہیں اور آپ نے مذاکرات بھی انہی سے کرنے ہیں, تو پھر ان مذاکرات سے کتنی امید رکھی جا سکتی ہے؟ ایک. دوسرا یہ, ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ اس کا فیصلہ, اس کیس کا فیصلہ بار بار ٹالا جا رہا تھا, مؤخر کیا جا رہا تھا. اس کا مطلب ہے کہ کچھ تھا جو کہ دوسری سائیڈ بھی دیکھنا چاہ رہی تھی کہ what are you going to give, what will you bring to the table so that you may further get more relaxation.
ایسا کیا ہوا کہ اچانک سے وہاں سے سارا جو ایک ڈھیل تھی یا جو ریلیف تھا وہ ختم ہو گیا؟ کہیں ایسا تو نہیں وہ جو آرمی چیف سے ایک ملاقات تھی اس کو پبلک کیا گیا؟ کیونکہ اس سے پہلے ہم دیکھ رہے تھے بار بار مؤخر کیا جا رہا تھا اس فیصلے کو. دیکھیے علی، مسئلہ یہ ہے کہ کوئی ڈریم وغیرہ کا مسئلہ نہیں ہے یہاں. خان صاحب کا ان کا جو بیسک جو ان کے کیپٹنز ہیں جنہوں نے ان کو قید میں رکھا ہوا ہے، ان کا مقصد یہ ہے کہ خان صاحب کو انہوں نے آزاد نہیں ہونے دینا. پہلے جو 4 فیصلے انہیں یاد ہے آپ کو کہ 3 دن کے اندر اندر 3 سزائیں ان کو دی گئی تھی، آپ کو یاد ہوگا. تو وہ سزائیں جو ہیں جب ہائی کورٹ میں گئیں تو ان کا کیا نتیجہ نکلا وہ آپ نے دیکھا ہے. اس لیے انہوں نے اس معاملے کو بہت ڈریگ کیا ہے، 1 سال سے زیادہ تک اس کی ہیئرنگ کی ہے، اور اس طرح سے نہیں کی جیسے کہ پچھلے مقدموں کی تھی، کیونکہ بیسیکلی ان کو پتا ہے کہ اس کا انجام بھی وہی ردی کی ٹوکری ہے جو کہ پچھلے 4 جو ان کی سزائیں تھیں اس کا انجام ہوا تھا. تو یہ چاہتے تھے کہ اس مقدمہ اتنا لمبا کیا جا سکتا ہے کریں تاکہ اس عرصے میں خان صاحب کو جیل میں کنٹین کیا جا سکے، اور وہ اس عرصے میں اپنے مقصد میں کامیاب رہے ہیں. اب جبکہ انہوں نے فائنلی یہ ججمنٹ دے دی ہے تو اس ججمنٹ کو لے کے ہم ہائی کورٹ میں میرا خیال اگلے ہفتے کے شروع میں موو کر دیں گے بیل کے لیے، اور جو ہی وہ فکس ہوگی آپ دیکھیں گے، خود بھی دیکھیں گے کہ خان صاحب کی بیل ہو جاتی ہے اگر یہ معاملہ ڈسپوز آف نہیں ہوتا کمپلیٹلی کیس جو ہے. باقی رہا کہ جی اس حکومت کے ساتھ جو ہم نے معاملات جو ہیں وہ جو ہم مذاکرات کر رہے ہیں، آپ کا کہنا جو ہے وہ وہی ہے جو کہ میں بارہا کہہ چکا ہوں اپنے ٹیلی ویژن پروگرامز میں کہ یہ جو ہے ان کی حیثیت کوئی نہیں ہے، اور یہ انسٹرکشنز آرڈر کے تحت انہوں نے یہ مذاکرات کا آغاز کیا ہے، اور اسی لیے یہ اس میں یہ رکھنا بھی ڈال رہے ہیں. ان کے آپ منسٹرز دیکھیں جن کی سٹیٹمنٹس ہیں، اور وہ اس مذاکرات کے بارے میں مختلف قسم کے ڈاؤٹس اور شکوک و شبہات جو ہے وہ پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ یہ ان کے انٹرسٹ میں نہیں ہے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں. اب جو مقتدر حلقے ہیں ان کی بات اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو لازمی بات ہے کہ ان کی اجازت کے بغیر مذاکرات نہیں ہوئے، اور ان کے ساتھ جو ہماری 3 دن پہلے ملاقات ہوئی ہے اس نے بھی ان لوگوں کی نیندیں جو ہے وہ حرام کی ہوئی. لیکن ہم چاہتے ہیں ان کی اجازت سے یہ مذاکرات کا آغاز ہوا ہے، اس کا مطلب ہے وہ چاہتے ہیں کہ کچھ آپ ان کو دیں اور کچھ آپ کو وہ دیں. تو پھر یہ جو سزائیں ہو رہی ہیں یہ کس کے کہنے پہ ہو رہی ہیں سر؟ یہ سزائیں بھائی ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے، یہ سزائیں ہو گئی ہیں، اب سزائیں یہ ختم ہو جائیں گی ہائی کورٹ لیول کے اوپر جیسے پچھلی سزائیں ختم ہوئی ہیں. ان کی کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. جو انہوں نے کنٹین کرنا تھا خان صاحب کو جیل کے اندر وہ اس میں کامیاب ہوئے ہیں. 1 سال سے زیادہ انہوں نے اس کیس کی جو سنوائی کے چکر میں ان کو جیل میں قید رکھا ہے. اب ان کی رہائی کے دن جو ہے وہ قریب آ رہے ہیں، تو یہ تمام یہ جو مقدمہ ہے یہ جائے گا ہائی کورٹ میں، اور آپ دیکھیں گے کہ اس کے اوپر کتنی تیزی سے پروگریس ہوگی. چلیں ٹھیک ہے روف صاحب، بہت شکریہ سر کہ آپ نے ہمارے پروگرام کے لیے وقت نکالا. دوستو، پاکستان میں ریئل اسٹیٹ سیکٹر کو کن مشکلات کا سامنا ہے؟ کیا پاکستان میں پھلتی پھولتی یہ انڈسٹری اب تنزلی کا شکار ہے یا اس کے ریوائیول کے چانسز ہیں؟ اس پر بات کریں گے وقفے کے بعد. بریک کے بعد حاضر ناظرین، ریل اسٹیٹ پر ٹیکسوں کے پہاڑ نے پراپرٹی کاروبار کو اپاہج کر دیا ہے. ریل اسٹیٹ کو 2-4 نہیں ٹیکسوں کی ایک لمبی قطار کا سامنا ہے، جن میں ود ہولڈنگ انکم ٹیکس، کیپٹل گین ٹیکس، فیڈرل ایکسائز ڈیوٹی، CVT اور سٹیمپ ڈیوٹی کے علاوہ 7E ٹیکسز کا شکنجہ سر فہرست ہے. خبروں کے مطابق پراپرٹی بیچنے والے فائلرز پر 15% اور نان فائلرز پر 45% ٹیکس کی تک کیپٹل گین ٹیکس نافذ ہے. یہی نہیں، پراپرٹی ٹرانسفر کے لیے 7E سرٹیفکیٹ بھی لازمی قرار دیا گیا ہے. فنانس ایکٹ 2022 کے سیکشن 7E کا مطلب ہے کہ ہر پاکستانی شہری کے لیے ملک میں موجود 1 سے زائد غیر منقولہ جائیداد پر انکم ٹیکس ادا کرنا بھی لازمی ہے، جبکہ ایک جائیداد پر چھوٹ دی گئی ہے. اعداد و شمار بتاتے ہیں کہ 1000 گز کے پلاٹ پر کنسٹرکشن کی صورت میں تقریباً 800 ملین روپے مقامی انڈسٹری کو جاتے ہیں، جبکہ ریل اسٹیٹ پر ٹیکس لگانے کا صاف مطلب تقریباً 45 صنعتوں کی تباہی ہے. اسی طرح بیرون ملک پاکستانی جو ڈالرز بھیجتے ہیں اس کا بھی تقریباً 70% ریل اسٹیٹ میں آتا ہے. لیکن ظالمانہ ٹیکس نظام اس سرمایہ کاری کا رخ بھی دبئی کو موڑ رہا ہے. ریل اسٹیٹ ماہرین کے مطابق حکومت نے عوام کو ٹیکس نیٹ میں لانے کے لیے بندوق کی بجائے توپ کا فائر کر دیا، جس سے نہ صرف ریل اسٹیٹ کی صنعت زخم ہے بلکہ عام آدمی کے لیے بھی پلاٹ خریدنا اور گھر بنانا ایک خواب بن کر رہ گیا. بات کریں گے اس حوالے سے. ناظرین، ہمیں جوائن کیا ہے ہمارے مہمان ہیں شاہد محمود صاحب. آپ ریل اسٹیٹ ایکسپرٹ بھی ہیں اور فیڈریشن آف ریئلٹرز پاکستان کے سینئر وائس پریزیڈنٹ بھی ہیں. شاہد صاحب، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے وقت نکالا. کیوں ہیں مشکلات ہمارے ملک میں ریل اسٹیٹ سیکٹر کو؟ چونکہ ہمیں یاد ہے کہ ایک ٹائم پہ خاص طور پہ 2021 میں تو یہ اپنے عروج پر تھا، بومنگ سیکٹر تھا. اب یہ تنزلی کا شکار کیوں ہو رہا ہے؟
ایکچولی یہ ہمارے حکمرانوں کا انٹرسٹ نہیں رہا. جب بھی آپ دیکھیں کہ حکمران انٹرسٹ لیتے ہیں جس چیز میں بھی, وہ جس انڈسٹری میں انٹرسٹ لینا شروع کر دیں وہ انڈسٹری ہمیشہ گرو کرتی ہے. اور جس انڈسٹری کو آپ کے حکمران ڈسکریج کرنا شروع کر دیں وہ ڈیفینیٹلی اس پر ایک نیگیٹو امپیکٹ آئے گا. اسٹاک ایکسچینج کی مثال ہے کہ ایک آپ اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں تو اسٹاک ایکسچینج جو ہے وہ ڈراپ کر جاتی ہے. سیم از ہیئر کہ جب آپ ریئل اسٹیٹ کو کے متعلق ایسی باتیں کہیں گے کہ ہم اس کو چلنے نہیں دیں گے, ہم اس کو بالکل بند کر دیں گے اور ہم اس پر مزید ٹیکسز لگائیں گے, تو یعنی بائی ڈیزائن یہ بائی ڈیزائن. اچھا یہ کیوں شاہ صاحب, مطلب ایک ایسا سیکٹر, سوری میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, کیونکہ ہم نے جتنا پاکستان میں دیکھا اور ایکسپرٹس, آپ جیسے ایکسپرٹس جب بھی گفتگو ہوئی, تو اس سیکٹر نے برخلاف توقع امپلائمنٹ بھی جنریٹ کی, کیپٹل جنریٹ کیا, لوگوں نے پیسہ جو سٹیش کر کے رکھا ہوا تھا گھروں میں, آپ کو پتہ ہے ہمارے یہاں بینکنگ سسٹم پہ بھی اتنا لوگ ٹرسٹ نہیں کرتے, وہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں جا رہا تھا تو سرکولیشن میں چل رہا تھا. تو یہ کیوں گورنمنٹ ایسا کیوں چاہے گی؟ دیکھیں یہ جو ان کے ایڈوائزرز ہیں نا, وہ ہمیشہ میں نے یہ دیکھا ہے, میرا حکومتی حلقوں میں اکثر یہ ٹیکسیشن کے اوپر اور اس ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے اوپر ملاقاتیں رہیں, ہم نے کافی ڈیبیٹس کی, پروپوزلز دیں, اس پر فائٹ کی کہ کیوں آپ اس کو جو ہے وہ ہمیشہ ڈیمیج کرتے ہیں. ڈیمیج تو اب چھوٹا ورڈ ہے, اب تو یہ کرش کرنا, اور یہ خود کہتے ہیں کہ ہم اس کو کرش کر دیں گے, اور کیا بھی ہے انہوں نے. لیکن ایونچولی جو بھی کچھ کر لے, ایونچولی اس کو یہ ریئلائز کرنا پڑتا ہے کہ یہ وہ سیکٹر ہے جس سے پاکستان چلتا ہے. ٹھیک ہے, اگرچہ فنومنا یہ ہے نارملی جو ڈیولپ کیا جاتا ہے اس کے اینٹی کہ جی انڈسٹری کے کو چلنا چاہیے, جو ریئل اسٹیٹ ہے وہاں پیسہ ڈمپ ہو جاتا ہے, وہ یوز لیس ہے, وہ کہیں کام نہیں آتا. میں آپ کے پروگرام کے توسط سے یہ کہنا چاہوں گا کہ ایسا نہیں ہے. صحیح. اس کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں پاکستان میں اگر سیکنڈ لارجسٹ امپلائمنٹ ہے کسی سیکٹر میں یا مین پاور کی کنزمپشن ہے تو وہ ریئل اسٹیٹ سیکٹر ہے. اچھا. یس, میں آپ کو یہ پورے فیکٹس کے ساتھ بتا رہا ہوں. آفٹر ایگریکلچر ٹھیک ہے کوئی ایسا شعبہ نہیں ہے. دیکھیں آپ نے ابھی خود فرمایا کہ 41 سے زیادہ سیکٹرز اس کے سپورٹنگ میں. آپ گھر میں یا کسی پلازا میں یا کسی ہاؤسنگ اسکیم میں اگر آپ سٹڈی کریں تو آپ کو مور دین 41 انڈسٹریز ایسے ہی ہے سر, انیکسڈ اور اٹیچڈ نظر آتی ہیں. کیل بنانے والے سے لے کے یہ بڑے لینٹر بنانے والے تک سب کا روزگار چل رہا ہے. ہر چیز. صحیح. اب جب آپ ریئل اسٹیٹ کو ڈیمیج کرتے ہیں, اس کے اوپر ٹیکس لگاتے ہیں, میں کہتا ہوں جی ٹیکس ضرور لگائیں, بٹ دیز ٹیکس مسٹ بی ریشنل. ٹھیک ہے. مسٹ بی لاجیکل. ٹھیک ہے. جو لوگوں کو دیکھیں, کوئی بھی قانون بھی جب بنتا ہے تو وہ ایسا ہونا چاہیے جو پبلک انٹرسٹ میں ہو, پبلک اس پر عمل کرنے کی پوزیشن میں ہو. اسی طرح ٹیکس وہ ہے جو لوگ پے کرنے کی پوزیشن میں ہوں اور اس کو خوشی سے پے کریں, نہ کہ ٹیکس ایویژن کی طرف جائیں. ٹھیک ہے. اچھا, ریئل اسٹیٹ میں ٹیکس ایویژن نہیں ہے. ایشو یہ ہے کہ اس کے اوپر اتنے ان لاجیکل, ارریشنل اور ایون انلیگل ٹیکسز ہیں کہ وہ جسٹیفائڈ ہی نہیں ہیں, اور وہ لگائے اس لیے جاتے ہیں کہ ریئل اسٹیٹ کو ختم کیا جائے. سر ایک ایسا سیکٹر ہے کہ جس کے بارے میں پاکستانی جو اوورسیز بیٹھے ہیں وہ کسی اور چیز میں انویسٹ کریں نہ کریں, وہ ساری زندگی پیسہ کما کے پاکستان کی ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ کرتے تھے اور شاید آج بھی کرتے ہوں گے, لیکن ان کو ڈسکریج کیا گیا. اب ایک تو ذریعہ مبادلہ پاکستان آ رہا ہے, دوسرا یہ کہیں نہ کہیں اوورسیز کا ایک کنیکشن بنا ہوا ہے پاکستان سے, پھر یہاں کے لوگ جو ہے وہ انویسٹ بھی کر رہے تھے, اس سے پروفٹ بھی ارن کر رہے تھے, ان کا لائیولی ہوڈ بھی چل رہا تھا. میں کتنا نقصان پروجیکٹ کروں کہ جناب اب آئندہ آنے والے 2025 کے سال میں اگر یہی پالیسی کنٹینیو رہتی ہے تو کس کا کتنا نقصان ہونے جا رہا ہے, اور کیا اس کی کوئی بھرپائی ہو پائے گی؟ ول دیٹ بی کمپنسیٹڈ؟ دیکھیں, دو طرح کے نقصان ہیں پاکستان میں. اگر آپ ریئل اسٹیٹ کو ہمیشہ دبانے کی جو پالیسی میں رہے ہیں تو اس کے دو بنیادی نقصانات تو ہمیشہ رہیں گے آپ کو. ٹھیک ہے. اور جب بھی آپ پراپرٹی کو ریلیف دیتے ہیں تو ہمیشہ دو چیزوں میں خوشحالی آتی ہے. اچھا, ایک تو آپ کا جو اوورسیز ریمیٹنس ہے وہ بہت زیادہ آنا شروع ہو جاتی ہے. جب بھی آپ پراپرٹی کو سپورٹ کرتے ہیں وہ بلک میں آتا ہے, تو وہ بلک میں آتا ہے, اور ہم $1 ارب کے لیے $2 ارب کے لیے دنیا کے مختلف
मुल्कों में जाकर धक्के खा रहे होते हैं और हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब या हमारी जो लीडरशिप है वो कशकोल उठाकर और वो फिर खुद कहते हैं कि यार हमें जलील किया जाता है। तो ये एक ऐसा चैनल है कि जहां लोग खुद आपको बगैर कहे पाकिस्तान एक मदरलैंड की मोहब्बत में आपको पैसे भेजते हैं और उसी से आपके जो $1 अरब तो कुछ भी नहीं। आप देखें जो फर्स्ट बूम आया था वो आया था जनरल मुशर्रफ साहब के दौर में, ठीक है। मुझे बताएं कौन सी इंडस्ट्री लगी वहाँ पर उस दौर में, पाकिस्तान में कौन सी इंडस्ट्री लगी थी? कोई इंडस्ट्री नहीं लगी थी। मोस्टली जो पैसा आया था वो रियल एस्टेट में आया था और आप खुशहाल थे। जब फॉरेन रेमिटेंस आती है और वो पैसा यहाँ सर्कुलेट होता है तो हर तरह की इकोनॉमी चलती है, हर तरह का सेक्टर चलता है। आपकी हाउसिंग, आपको पता होना चाहिए ये गवर्नमेंट सेक्टर में जो लोग बैठे हैं, ख़ास तौर पे हमारा जो बाबू कल्चर है जिसको हम ब्यूरोक्रेसी भी कहते हैं, ये इन चीज़ों को अंडरस्टैंड नहीं करते। आपके हमारे मुल्क में पाकिस्तान में सालाना 15 लाख घरों की शॉर्टेज है। अच्छा, यस। यानी आज भी जो कहा जाता है कि सोसाइटीज़ पे सोसाइटीज़ बन रही हैं, बड़े बड़े रेजिडेंशियल प्लाजाज खड़े हो रहे हैं, उसके बावजूद कमी है। आपकी जो पॉपुलेशन है 24 करोड़ की पॉपुलेशन में जो आपको चंद एक शहरों में थोड़ी बहुत चीज़ें पोश एरियाज में नज़र आ रही हैं, मुझे बताएं कि ये क्या है? 24 करोड़ की आबादी और दिस इज़ नथिंग। इससे बहुत बेहतर गुंजाइश मौजूद है अगर इंटरनेशनल कंसोर्शियम्स जो हैं उनको इन्वॉल्व किया जाए। यहाँ आप मुझे बताएं दुबई में कितनी पॉपुलेशन है? 50 लाख मुश्किल पूरे दुबई की तो नहीं, दुबई की 50 दुबई 50। आप मुझे बताएं कि दुबई में जो इतनी हाई राइजेस खड़ी हो रही हैं वो किसके लिए हो रही हैं? वो तो सर बाहर वालों के लिए जो इन्वेस्टमेंट, और दुबई की रियल एस्टेट तो चली उसी चीज पे रही है, बल्कि दुबई की इकोनॉमी उसकी रियल एस्टेट पे चल रही है। तो हम क्यों नहीं उससे फायदा उठा सकते? तो शायद साहब देखिए, मेरा फिर वही सवाल है, ये बात आपको समझ में आ रही है, मेरी समझ में आ रही है, देखने वालों की भी समझ में आ रही होगी कि यार एक अच्छी खासी चलती हुई चीज को, अच्छी खासी चलती हुई गाड़ी को आप गलत जगह पे ब्रेक लगा रहे हैं। ये गवर्नमेंट अगर डिलिबरेटली कर रही जैसे कि आपने कहा, तो उसके पीछे मकसद क्या है उनका? वो क्यों अच्छी हंसते बसते एक बिजनेस को उजाड़ रही है? देखें, पाकिस्तान में 2 शोबे पैरेलल चल रहे हैं। जब भी ऐसी गवर्नमेंट आती है, लाइक जिस तरह नून लीग की गवर्नमेंट आती है, तो वो समझा ये जाता है कि ये ताजर दोस्त, हाँ ये कहा जाता है, ये कहा जाता है। और जब ताजर दोस्त की आप बात करते हैं, हम तो ये कहते हैं कि आप ताजर दोस्त भी बने, आप रियल एस्टेट दोस्त भी बने, दोनों को पैरेलल लेकर चलें, एक का मुआशी कत्ल ना करें एक को सपोर्ट करने के लिए। तो जब आप दोनों को पैरेलल लेकर चलेंगे तो इंशाल्लाह पाकिस्तान डेफिनेटली तरक्की करेगा। नहीं, अब देखिए, मैं प्लॉट के पैसों से आईफोन तो नहीं लूंगा ना। अगर मेरे पास को 5-6 लाख रुपया है जिसमें मैं बुकिंग करा के प्लॉट ले सकता हूँ। अब देखिए, मैं यहाँ पे एक रखा है एक कंपैरिजन कि एक ताजिर है और एक यहाँ पे रियल एस्टेट है। अब मेरे जहन में है कि मैं प्लॉट लेना चाहता हूँ, मैं कल को अपना घर बना लूंगा, मैं बुकिंग देके उसकी डाउन पेमेंट देके उसमें किस्तें 10-15-20 हज़ार जो होती है मैं देता रहूंगा। अब वो 5-6 लाख का मेरे पास ऑप्शन क्या, मुझे गवर्नमेंट क्या ऑप्शन दे रही है कि उसके बजाय तुम ताजर के पास जाओ। मैं ताजर की बहुत इज्जत करता हूँ, वो हमारी बैकबोन है हमारी मैशत की, लेकिन उसकी जगह मैं जाके फ़ोन तो नहीं खरीद लूंगा ना नया। मैं तो इंतजार करूंगा कि जब रियल एस्टेट सेक्टर में आसानी होगी तो मैं जाके वहाँ पे पैसा लगा के प्लॉट लूंगा, अपने घर के लिए कुछ वहाँ पे सामान इकट्ठा करूंगा। तो ये कंपैरिजन बनाने वाले कौन है कि जिन्हें ताजर को हम यहाँ पे बूस्ट देते हैं और रियल एस्टेट वाले को हम गले पे छुरी फेर देते हैं? देखें, बात ये है कि रियल एस्टेट को इसलिए हमेशा बैकफुट पे रखा जाता है कि ये एक माइंडसेट बनाया गया है हुक्मरानों में और ब्यूरोक्रेसी में कि जो टैक्स एवेजन का पैसा है, जो अच्छा मैं मनी लॉन्ड्रिंग है, मनी लॉन्ड्रिंग है। अब तो मनी लॉन्ड्रिंग है ही नहीं ना, अब तो ना होने के बराबर है, क्योंकि जितनी सख्तियां हो चुकी हैं, अगर हैं भी अज्यूम कर लें तो उसमें गवर्नमेंट के जो इदारे हैं उनका फॉल्ट है। ठीक है, अगर टैक्स एवेजन भी कहीं है तो वो भी गवर्नमेंट के। मुझे जरा प्लीज इस पे जरा क्लैरिटी दीजिएगा, अगर गवर्नमेंट का इदारा है सब शफाफ तरीके से काम करे तो रियल एस्टेट सेक्टर में जो इन्वेस्ट कर रहा है कंज्यूमर भी और इन्वेस्टर दोनों, वो टैक्स एवेजन नहीं कर सकते? है ही नहीं, प्रोविजन ही नहीं है, कोई मुझे साबित कर दे। अच्छा, देखें, आपने एक टैक्स जमा करवाना तो प्रॉपर्टी ट्रांसफर होनी है, उसके बगैर होनी नहीं। वो रजिस्ट्री आपने करवानी है तो वो जब तक वो उसके स्टैम्प पेपर्स आपने नहीं खरीदने, उसका जो 236C है, 236K है, जो बाकी टैक्सेस हैं, जब तक वो जमा नहीं होने उतनी देर तक तो वो जो ट्रांसफरिंग अथॉरिटी है उसने उसको ट्रांसफर ही नहीं करना। तो टैक्स एवेजन कहाँ से आई? टैक्स एवेजन होती है बेसिकली कारोबार में, और वो पैसा यहाँ डंप होता है। अब वो गुस्सा यहाँ पर निकाला जाता है कि ये पैसा यहाँ क्यों डंप हो रहा है। अब उसमें हमारा कसूर नहीं है।
آپ وہاں جہاں سے ٹیکس ایویژن ہو رہی ہے اس کو پکڑنے کی بجائے آپ اس کا غصہ ہمارے اوپر مت نکالیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ ساری چیزوں کو سٹریم لائن کر کے چلیں اور اس سیکٹر کو بھی چلنے دیں. یہ سیکٹر پاکستان کے لیے اتنا ہی ضروری ہے جتنے دوسرے سیکٹر. اچھا ایک یہاں پہ نقصان جو کہ میرے ہو سکتا ہے, کریکٹ می اف آئی ایم رانگ, تھوڑا بہت جو نالج مجھے حاصل ہوا یہ اس پہ ریسرچ کر کے, کہ وہ پاکستانی جس کا, اور پاکستان کے اندر بہت کمال کی ریل اسٹیٹ ایسی سائٹس ہیں جہاں پہ بہتر کام ہو سکتا ہے, لوگوں نے اپنا وہی پیسہ پھر یہاں پہ پراپرٹی خریدنے کی بجائے وہ باہر چلے گئے, موسٹلی یو اے چلے گئے. ایک بلکہ انالیسس تھا کہ 8ویں نمبر پہ پاکستانی ہیں جنہوں نے دبئی میں انویسٹ کیا ہے, اتنا پیسہ جو ہے وہ ہمارے یہاں سے باہر گیا ہے, تو بجائے آنے کے لوگوں نے پیسہ پھر باہر ٹرانسفر کیا. اس کی ریزن یہ ہے سر, اس کی ریزن یہ ہے کہ دبئی میں آپ کو پراپرٹی پرچیز کرنے کے لیے فائلر ہونا ضروری نہیں, یو کے میں آپ کو پراپرٹی پرچیز کرنے کے لیے فائلر ہونا ضروری نہیں. آپ کے پاس جسٹ اماؤنٹ ہے, آپ جا کے اپنی پراپرٹی پرچیز کر لیں. پاکستان میں آپ نے اس کو صرف وہی ٹیکس ایویژن کو روکنے کے لیے آپ نے کیا کیا کہ آپ نے کہا کہ جناب اس کے اوپر پراپرٹی کے اوپر ٹیکس لگا دیں, اور صرف ٹیکس ہی نہ لگائیں اور اس کو 10 گنا پر لے جائیں, اور صرف 10 گنا پر نہ لے کر جائیں بلکہ آپ یہ کنڈیشن لگا دیں کہ اگر اف یو آر ناٹ نان فائلر تو آپ پراپرٹی ہی پرچیز نہیں کر سکتے. آپ مجھے بتائیں ایک بندہ جس کے پاس 2, 2.5, 3 کروڑ روپیہ ہے, وہ اس کو ترکی بھی آفر کر رہا ہے, اس کو یونان بھی آفر کر رہا ہے, اس کو یو کے بھی آفر کر رہا ہے, اس کو امریکہ بھی آفر کر رہا ہے, تو وہ نیشنلٹی بھی دے رہے ہیں, ریزیڈنس بھی دے رہے ہیں, اور وہاں سے رینٹل انکم بھی بہت اچھی آتی ہے. تو مجھے یہ بتائیں کہ پھر لوگ کیوں نہیں پیسہ, اب جب میں یہ کہتا ہوں, میں خود بھی لائر ہوں, میں یہ کہتا ہوں بڑے وثوق کے ساتھ کہ جو لیجسلیشن ہوتی ہے یا جو ٹیکسیشن ہے, دونوں چیزیں, اسپیشلی میں ایگزامپل دوں گا لیجسلیشن وہ ہوتی ہے جو پبلک ایکسیپٹ کر لے. ٹھیک ہے, اب اس چیز کو گورنمنٹ کو یہ سمجھ آنا چاہیے کہ یہ جو ٹیکسیشن آپ کر رہے ہیں اس کو پبلک نے ایکسیپٹ نہیں کیا, دیٹس وائی آپ کا جو سارا پیسہ ہے وہ فلائی ہو رہا ہے. آسانیاں پیدا کریں گے آپ سارے, نہیں تو ہوتی رہے گی. بہت شکریہ آپ کا. پروگرام سے ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی, مجھے دیجیے اجازت, اللہ نگہبان.